حضرات گرامی دنیا نے وہ منظر بھی دیکھا کہ 20-30-40 افراد دانشمند قانون دان حضور مرشد گرامی کے ساتھ گئے اور اس برسل کی عدالت میں جب ان قانون دانوں کے سامنے میرے مرشد گرامی کے ساتھیوں نے اور قانون دانوں نے بیرسٹروں نے جب بات کی تو انہوں نے کیس کو جمع کر لیا اور یہ وعدہ کیا کہ جب بھی موقع ملا اس پر باز ہوگی اور ہم پوری دنیا کے امن کو محفوظ کرنے کے لیے ناموس رسالت کا قانون ضرور بنائیں گے۔ لیکن حضرات گرامی ان کے نصیب میں نہ ہوا۔ انسان اپنی مقدور بھر کوشش کر سکتا ہے، الحمدللہ آپ کے اور میرے شیخ نے پوری دنیا کو یہ بتایا کہ ناموس رسالت اس پر سر قربان کرنے کی باری آئی تو ہم سر قربان کریں گے، مال قربان کرنے کی باری آئی تو ہم مال بھی قربان کریں گے۔ نعرہ ختم نبوت زندہ باد، نعرہ ختم نبوت زندہ باد، نعرہ ختم نبوت زندہ باد، شیخ العالم پیر محمد علاؤالدین صدیقی صاحب زندہ باد، نشیب حضور شیخ العالم پیر محمد سلطان العارفین صدیقی صاحب زندہ باد، حضرات گرامی بات لمبی نہیں کرنا چاہتا۔ آج آپ تمام نے حضور مرشد گرامی کے اس مشن پر لبیک کہہ کر عملی طور پر یہاں اپنا وجود پیش کر کے آقایان نعمت اور مشائخین امت اور علماء امت کو کہ ناموس رسالت کا مسئلہ ہو یا ختم نبوت کا مسئلہ ہو، دربار عالیہ نہریا شریف کے فیض یافتہ ان کو دنیا کے کسی کونے میں بلایا جائے، مرشد گرامی کے چشم و روح سے فیض پانے والے کسی سے پیچھے نہیں رہیں گے، ہر ایک سے آگے ہی نظر آئیں گے۔ حضرات گرامی میں بات کو مزید نہیں پھیلانا چاہتا، لیکن اقوام مغرب اور دشمنان اسلام کو یہ بتانا چاہتا ہوں، اگر تم نے حربہ اختیار کرنا ہے تو وہ حربہ اختیار کرو جو تمہیں زیب دیتا ہے۔ ارے تمہیں معلوم نہیں میرے نبی کا اوڑھنا بچھونا، میرے نبی کی صبح، میرے نبی کی شام، یہ 63 سالہ زندگی اتنی پاکیزہ اتنی مطہر کہ رب ذوالجلال نے آپ کے عمر کی قسم اٹھا کے کہا اے رب محمد تو نے نبی کی ساری عمر کی قسم اٹھا کے مسلمانوں کے سامنے، اغیار کے سامنے، کفار کے سامنے، منافقین کے سامنے، مشرکین کے سامنے یہ حقیقت کھول کے رکھ دی کہ جس کی عمر پر قسم اٹھائی جا سکتی ہے وہ کوئی اور نہیں، وہ نبی دو عالم کی عمر ہو سکتی ہے۔